قال النبي صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا وإن منزلك عند آخر آية تقرأها. کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ استاد کی الفت تو ہماری وہ خطا ہے، بھرپور محبت سے وہ ہلکی سی سزا ہے۔ دن بھر کی مشقت تو کبھی رو کے دعائیں، اللہ کو محبوب ہماری ادائیں، اللہ کو محبوب ہماری ادائیں۔ یہ آج میری ماں کی دعاؤں کا اثر ہے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ الحمد سے والناس تلک یاد کیا ہے، قرآن کے انوار سے دل چاد کیا ہے۔ اللہ میں خوب عمل والا بنا دے، اللہ سے پھر رو کے یہ پر یاد کیا ہے، اللہ سے پھر رو کے یہ پر یاد کیا ہے۔ کچھ مرتبہ حاصل مجھے دنیا میں اگر ہے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ اب اس پہ عمل کے لیے ہر وقت میں تیار، یہ میری جتن ہے کہ بنوں بازی کردار۔ میں کیوں نہ کروں اپنی خوشی کا بھی اظہار، اماں میرے ابا جو بنے تاج کے حقدار، اماں میرے ابا جو بنے تاج کے حقدار۔ اللہ کی رحمت کی نظر میں میرا گھر ہے، استاد تیری محنت شفقت کا ثمر ہے۔ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ فرمان محمد ہے کہ درج بڑھے گا، حافظ جو حشر میں قرآن پڑھے گا۔ ہر بندہ مصیبت میں پناہ سوچتا ہوگا، قرآن وہاں اس کی سفارش کو لڑے گا، قرآن وہاں اس کی سفارش کو لڑے گا۔ یہ حافظ قرآن پہ رحمت کی نظر ہے، استاد تیری محنت شفقت کا ثمر ہے۔ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا
کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ اللہ جس دولت قرآن سے نوازے، انسان کی اصلاح کا ایک ذریعہ بنا دے، حسنین وہ ایک عہد کرے خود کو بتا دے، اس نعمت عظما کو کبھی بھی نہ گوا دے، اس نعمت عظما کو کبھی بھی نہ گوا دے۔ تا عبد خلا رحمت باری کا یہ در ہے، استاد تیری محنت شفقت کا ثمر ہے۔ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے؟ کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے؟ میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے، استاد تیری محنت و شفقت کا ثمر ہے۔ دل ہے یہ میرا، جان ہے یہ میری، فاطمہ اکیڈمی، فاطمہ اکیڈمی۔